دیدار کر لے. اور وہ کون سی آنکھ رب کا دیدار کرے گی جو یہاں نظروں کو جھکانا سیکھ لے. ارے میرے نوجوان بچوں, اکثر نوجوان بیٹھے ہو, ان آنکھوں کو بے حیائی نہ سکھاؤ, انہیں جھکانا سیکھو, ان آنکھوں کو جھکانا سیکھو, ان آنکھوں کو جھکانا سیکھو. انہی آنکھوں سے اللہ تمہیں اپنی ذات کا دیدار کرانے والا ہے. جس نوجوان کی نظریں جھک گئیں اسے بشارت ہو, ان قریب اللہ اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کر اسے اپنا دیدار کرانے والا ہے. جس کا ہاتھ شراب سے پیچھے ہٹ گیا اسے بشارت ہو, ان قریب اس کا اللہ اسے خود جنت کی شراب پلانے والا ہے. جس کے کانوں میں روئی ڈال دی کہ مجھے میوزک نہیں سننا, گانا نہیں سننا, اسے بشارت ہو, بشارت ہو, میرا اللہ اسے بلا کے جنت کی لڑکی کا گانا سنانے والا ہے. میرا اللہ اعلان کرے گا کدھر ہیں وہ جو دنیا میں میوزک نہیں سنتے تھے, جو گانا نہیں سنتے تھے. کدھر ہیں کراچی والے وہ جوان, وہ مرد عورت جو گانا نہیں سنتے تھے. جی ہم حاضر ہیں, آؤ بڑھو. جنت کی لڑکیوں, یہ میرے بندے بندیاں, سراپا نغمہ بن جاؤ. اے جنت تو سراپا ساز بن جا, اے جنت کی حورو تم سراپا نغمہ بن جاؤ, سر بن جاؤ. جنت دھن بنے گی, جنت کی لڑکی سر بنے گی, جنت ساز بنے گی, جنت کی عورت نغمہ بنے گی. یہ گیت جنت کے ساز کے ساتھ جب چلے گا تو کتنی دیر کا ہوگا؟ 70 برس ایک گانا بیٹھ کے سنیں گے. 70 برس پہلو نہ بدل پائیں, کروٹ نہ بدل پائیں. کس چیز کا صلہ ہے؟ دنیا میں کانوں کو حرام آوازوں سے بند کیا, گھنگروں کی چھنکار چھنک سے کانوں کو بند کیا, ہاتھوں کو جام چھلکانے سے بند کیا. ان کے جام نہ چھلکے, ان کی آنکھیں چھلکتی رہیں, ان کی آنکھیں چھلکتی رہیں. وہ گھنگرو پہ نہ تھرکے, وہ مسلح پہ بیٹھ کے تڑپے کہ اے اللہ جہنم سے بچا لے. آج اس کا صلہ لو. میرا اللہ کہہ رہا سناؤ, وہ سنائیں گے. اللہ کہے گا کیسا ہے؟ کہیں گے یہ الگ کمال ہو گئے. اللہ کہے گا اس سے اچھا سناؤں؟ کہ وہ کیا؟ کہ داؤد. میرے نبی آؤ ممبر پہ بیٹھو. داؤد علیہ السلام کی آواز ایسی تھی جب زبور پڑھتے تھے پہاڑ ہلتے تھے, پہاڑ جنگل سے جانور نکل آ کے بیٹھ کے سنتے تھے, انسان بے ہوش ہو جاتے تھے. کہیں گے میری آواز دنیا میں تھی تو میں نے واپس کر دی. داؤد کی آواز کے ساتھ جنت کا نغمہ, جنت کی دھن, داؤد علیہ السلام کا نغمہ. وہ جنت والوں کو حوریں بھول جائیں گی. مست کیسا یا اللہ کا معلوم ہو گئے. کہ اس سے اچھا سنو, اس سے اچھا, اس سے اچھا کیا ہے؟ وہ بھی ہے, یا حبیبی یا محمد. اے میرے حبیب, اے میرے محمد, اب آپ کی باری, آئیے بیٹھیے, رونق بخشیے ممبر کو. آپ تشریف لائے, آپ کی آواز اور جنت کا ساز. جنت والوں کو اپنا آپ بھی بھول جائے گا, جنت و جنت کیسا ہے؟ کہیں گے یا اللہ یہ تو حد ہی ہو گئی. میرا اللہ فرمائے گا اس سے بھی اچھا سناؤں؟ یا اللہ اس سے اچھا کیا ہے؟ ہاں اس سے اچھا تمہارا رب ہے جو اب خود تمہیں سنانے والا ہے. یہ بات پردے میں ہو رہی ہے. اب اللہ کا اعلان ہوگا, رضوان جنت کا جی ایم, جنت کا جی ایم آج کا ترجمہ, جنت کا جی ایم, جنت کا خازن, خازن آتا ہے جنت کا خازن, رضوان جی ارفع الحجب بینی وبین عبادی وزباری, میرے اور میرے بندوں کے درمیان پردے ہٹا دے. آج وہ آنکھ مجھے دیکھے جو جھک جھک کے مجھے یاد کرتی رہی, جس کے آنسو چھلکتے ٹپکتے میں دیکھتا رہا. کبھی داڑھی بھیگی, کبھی سینہ تر, کبھی سجدوں میں زمین تر. آج ان آنکھوں کو میں اپنا آپ دکھانے والا ہوں, وہ دینے والا ہوں جو آج تک نہ کبھی کسی کو ملا نہ مل سکتا ہے, کہ میں اپنا آپ ان پہ کھولنے لگا ہوں. پردے ہٹاؤ, میرے بندے بندیاں میرا دیدار کریں, مجھ سے کلام کریں, مجھ سے بات کریں. اب میرا رب سامنے آئے گا, سب سے پہلے کیا کہے گا؟ سب سے پہلے جب یوں پردہ ہٹے گا, مرحبا بالصادقین, مرحبا میرے سچے بندے, مرحبا میرے نمازی, نہیں میرے روزے والے, نہیں
میرے علم والے نہیں، میرے ذکر والے نہیں، راتوں کو تہجد والے نہیں، جہاد والے نہیں، تبلیغ والے نہیں، کون؟ مرحبا، میرے وہ بندے جنہوں نے زندگی بھر سچ بولا اور جھوٹ کو زبان پہ نہ آنے دیا. 100 میں 10 آدمی نمازی ہیں، ادھر سرحد میں 100 میں 50 ہیں، بعض علاقوں میں 100 میں 100 ہیں، لیکن 100 میں 1 سچ بولنے والا نہیں، 1000 میں 1 سچ بولنے والا نہیں، 1 لاکھ میں 1 سچ بولنے والا نہیں، 1 کروڑ میں 1 سچ بولنے والا نہیں ہے. اس طرح سچ اٹھ گیا ہے. اور میرے بھائیوں، بیچ میں بات کرتا چلا جاؤں، جس قوم میں جھوٹ ہوگا، جس قوم میں ظلم ہوگا، جس قوم میں ملاوٹ کھوٹ ہوگی، اس قوم کو ذلت سے کوئی نہیں بچا سکتا. ان کے لیے ذلت مقدر ہے، چاہے ایمان والے ہیں چاہے کافر ہیں. اور جس قوم میں عدل ہوگا، جس قوم میں سچائی ہوگی، جس قوم میں دیانت ہوگی، ان کے لیے عزت مقدر ہے، مقدر ہے، چاہے کافر ہوں چاہے ایمان والے ہوں. کہ فرد یا معاشرہ، فرد یا قوم، فرد یا ملک جھوٹا ہے، کھوٹا ہے، ظالم ہے، ذلت طے ہو گئی، ہو گئی. ایک یا قوم، ایک یا ملک، ایک یا خاندان، ایک یا پورا شہر سچا ہے، عدل والا ہے، دیانت والا ہے، میرے رب کی قسم زمین آسمان بھی ٹوٹ پڑے، اللہ ان کو عزت دے کے دکھائے گا. کائنات ٹوٹ پڑے، اللہ انہیں بچا کے دکھائے گا. کائنات دشمن پہ آ جائے، اللہ ان کی مدد کر کے دکھائے گا. یہ میرے رب کا ایک اٹل فیصلہ ہے. ہاں، دنیا سچوں سے خالی ہو، میرا رب مرحبا بالصادقین، میرے سچے بندے آ گئے، میری سچی بندیاں آ گئیں، سچے. الصدق ینجی والکذب یہلک، جھوٹ سے توبہ کرو، غیبت سے توبہ کرو، ماں بہن کی گالی سے توبہ کرو، اس زبان کو سچ پہ لاؤ، پھر اس قیامت کے دن دیکھنا، اس اپنی عزت دیکھنا.